बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो है वो आपके सवालात के जवाब पर मबनी है। मुख्तलिफ़ औक़ात में जो मैं वीडियो प्रॉपर्टी से रिलेटेड अपलोड करता हूँ तो उसमें मुख्तलिफ़ सवालात आते हैं, तो एक एक सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता। तो आज मैंने जो कमेंट्स पढ़े हैं उनमें से मैंने 6-7 आपके सवाल जो हैं वो निकाले हैं, और मैंने कहा कि जिन दोस्तों ने ये सवालात किए हैं उनको भी मालूमात हासिल हो, और दूसरे जो आम लोगों के जहन में भी शायद यही सवाल हों तो उनकी मालूमात के लिए भी इंशाल्लाह ये वीडियो बहुत बेहतर रहेगी। और लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी कर दिया करें कि ज़्यादा लोगों तक ये मालूमात जाएँ। तो एक सवाल ये आया है कि क्या बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी रहते हैं, ओवरसीज़ जो हैं, पाकिस्तान में जब आते हैं कोई जायदाद ख़रीदते हैं तो कोई टैक्स में उनको राहत हासिल है। दूसरा एक सवाल किया था कि एक दोस्त ने कि मैंने ये सुना है कि पाकिस्तान में जब ओवरसीज़ आके रजिस्ट्री करवाते हैं तो उनको कोई टैक्स नहीं अदा करना पड़ता। और तीसरा जो सवाल है, क्या प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवाते वक्त जिनके पास ओवरसीज़ कार्ड हैं, पासपोर्ट है, क्या उनका फाइलर होना ज़रूरी है। और एक बहुत आम सवाल जो है वो ये है कि क्या पाकिस्तान से बाहर बाहर रहते हुए हम अपनी जायदाद को फ़रोख्त या ख़रीद कर सकते हैं। इस बारे में वीडियो भी पड़ी है, लेकिन आपको छोटी 2-4 मिनट में ये भी मैं अपडेट कर दूंगा। और एक सवाल है कि मुख्तार आम की क्या कोई मुद्दत है, स्पेसिफ़िक मुद्दत के बाद 6 माह के बाद, 2 माह के बाद, 2 साल के बाद, 5 साल के बाद ख़त्म हो जाता है, तो इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और क्या ओवरसीज़ पाकिस्तान से रहते हुए ऑनलाइन अपना प्रॉपर्टी रिकॉर्ड देख सकते हैं। और एक सवाल ये है कि पाकिस्तान से बाहर रहते हुए क्या ऑनलाइन सब रजिस्ट्रार के साथ हम बयान दे के प्रॉपर्टी फ़रोख्त कर सकते हैं। तो इस बारे में आज मैं इन तमाम सवालात का छोटा छोटा मुख्तसर तरीके से जवाब दूंगा। पहला सवाल जो है कि पाकिस्तान में ओवरसीज़ प्रॉपर्टी की ट्रांसफ़र में कोई राहत हासिल है कि नहीं है। तो इसका छोटा जवाब ये है कि कोई गवर्नमेंट ने कोई राहत नहीं दी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवाते वक्त ओवरसीज़ बंदे को। कि होता है ना कि जो बंदा बैरून मुल्क है, ज़र मुबादला पाकिस्तान भेज रहा है, उसको कोई राहत हो, तो आपकी इतला के लिए ये है कि उसको कोई राहत नहीं है। जो एक आम पाकिस्तानी टैक्स पे करता है उतने ही आप टैक्स पे करेंगे, तो आप प्रॉपर्टी जो आपके नाम पे ट्रांसफ़र होगी या फ़रोख्त करेंगे तो उतना ही टैक्स आपको पे करना पड़ेगा। एक और दोस्त का था जी कि सिरे से जो ओवरसीज़ हैं उनको टैक्स जमा ही नहीं करवाना पड़ता। उसने कहा जी मेरी मालूमात ये है। तो आपके लिए अर्ज़ ये है कि कोई ऐसा नोटिफिकेशन, कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है कि ओवरसीज़ जब प्रॉपर्टी सेल करते हैं या ख़रीदते हैं तो तमाम टैक्सेस से वो मुबर्रा है। बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। शेड्यूल रेट के मुताबिक जो एफबीआर के रेट्स हैं, एफबीआर का जो शेड्यूल है टैक्सेस जमा करवाने का, और प्रॉपर्टी पे जो स्टाम्प पेपर लगते हैं उनमें कोई राहत नहीं है। उसी तरह ही आपके साथ भी सलूक होगा जो पाकिस्तानियों के साथ सलूक हो रहा है। क्या प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवाते वक्त ओवरसीज़ जब पाकिस्तान आते हैं तो उनको फाइलर होना ज़रूरी होता है। तो ये एक वैलिड सवाल है। कुछ अर्सा पहले तक, 6 माह पहले तक हम क्या करते थे कि जिनके पास ओवरसीज़ कार्ड है उनको ऑटोमेटिकली ही फाइलर कंसीडर किया जाता था, कि उनको फाइलर नहीं होना पड़ता था। जिस तरह फाइलर का टैक्स जमा होता है, अगर वो जायदाद ख़रीद रहा है तो 3% के हिसाब से वो टैक्स जमा करवाता था, और अगर फाइलर ओवरसीज़ है और अगर ओवरसीज़ फ़रोख्त कर रहा है तो वो भी 3% के हिसाब से टैक्स देता था। हम उसको कंसीडर फाइलर ही करते थे, लेकिन अब 6 माह पहले इन्होंने एफबीआर का जिधर से वाचर जनरेट होता है, इन्होंने सिस्टम चेंज कर दिया है। अब ऐसा कुछ नहीं है। जब भी किसी शख्स का हम टैक्स बनाते हैं तो वो सिर्फ देखता है कि इसका एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में नाम शामिल है कि नहीं है। अगर तो वो पाकिस्तानी हो, ओवरसीज़ हो, उस ओवरसीज़ कार्ड भी हो उसके पास, तो ये सहूलत उसके लिए ख़त्म हो गई है। ओवरसीज़ भी अगर है तो उसको भी फाइलर होना ज़रूरी है पाकिस्तान आकर। वाज़िया तौर पे सुन लें
کہ اوورسیز کو پہلے ہم فائلر ہی کنسیڈر کرتے تھے اور اس کا فائلر کے مطابق ٹیکس جمع کرواتے تھے. اب اگر اوورسیز ایکٹیو فائلر نہیں ہے, اس نے ریٹرن نہیں دی, تو وہ خریدار ہونے کی صورت میں 10.5% ٹیکس ادا کرے گا رجسٹری کا. یہ FBR کی ٹیکس کی بات کر رہا ہوں. اور فروخت اگر کر رہا ہے تو 6% دے گا. اگر وہ پاکستان آ کے فائلر ہو جاتا ہے, اپنی ریٹرن جمع کرواتا ہے, تو پھر وہ یہ سہولت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے کہ 3% اگر جائیداد خرید رہا ہے تو 3% پے کرے گا, فروخت کر رہا ہے تو بھی 3% ہی کرے گا. یعنی کہ اوورسیز ہونے کا اسے کوئی فائدہ نہیں ہے, اتنا ہی ٹیکس وہ پے کرے گا جتنا پاکستانی نان فائلر ٹیکس پے کرتا ہے. تو آگے آ جاتے ہیں مختار عام کا. میں آپ کو اینڈ پہ آ کے جواب دیتا ہوں کہ کیا اوورسیز پاکستان سے رہتے ہوئے آن لائن اپنا پراپرٹی ریکارڈ دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے میری ویڈیو موجود ہے, آپ نے ای اسٹیمپ کی سائٹ پہ جانا ہے. ایک میں ویڈیو کروں گا کہ آپ انشاءاللہ 2-4 دن تک بناؤں گا کہ ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے آپ اس سے اپنا ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں, لیکن صرف ان رجسٹریوں کا ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں جو آن لائن ہوئی ہیں. پاکستان کے شہری علاقے جو ہیں ابھی تک مینول ہیں, ان کا ریکارڈ آپ آن لائن کہیں سے بھی چیک نہیں کر سکتے. جن لوگوں نے 6 ماہ سال پہلے یا 2 سال پہلے اپنی رجسٹری کمپیوٹرائز طریقے سے کروائی ہے, وہ اپنا ریکارڈ دنیا کے کسی بھی حصے میں بیٹھ کر دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو میں اگر آپ کو میں طریقہ کار سمجھاؤں گا تو وہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اس کے لیے آپ کو 2-3 دن انتظار کریں. ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا کہ آپ اپنا ریکارڈ کیسے چیک کر سکتے ہیں. لیکن یہ واضح ہے, کر لیں, اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ اگر تو وہ چیک وہ موضع آن لائن ہوا ہے, پٹواری کے پاس نہیں ہے, تب آپ اپنا ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں. ادروائز اگر شہری حلقہ ہے, کمپیوٹرائز نہیں ہوا, تو اس کا ریکارڈ آپ آن لائن نہیں چیک کر سکتے. اس کے لیے پٹواری کے پاس ہی جانا پڑے گا. ایک سوال یہ آیا ہے کہ کل ہی کسی نے سوال کیا ہے کہ میں پاکستان سے باہر ہوں اور میں یہاں سے کیا اپنا بیان قلم بند کروا سکتا ہوں, میں باہر بیٹھ کے اپنی جائیداد فروخت کر سکتا ہوں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. پاکستان میں کوئی ایسا میکانزم, کوئی ایسا قانون ابھی پاس نہیں ہوا کہ بندہ انگلینڈ, امریکہ, سعودی عرب بیٹھا ہے, سب رجسٹرار آفس میں ویڈیو لنک کے ساتھ سب رجسٹرار اس سے بیان لے. ایسا کوئی طریقہ کار نہیں ہے. یا تو اس کو خود پاکستان آنا پڑے گا اپنی جائیداد فروخت کرنے کے لیے, یا پھر پاور آف اٹارنی اس کو پاکستان بھیجنی پڑے گی, اس کے تھرو اس کی جائیداد ٹرانسفر ہوگی. اب آ جاتے ہیں, سوالات تو بہت ہیں لیکن یہ ویڈیو 8-10 منٹ کی ہونے والی ہے, تو آخری سوال پہ آ جاتے ہیں کہ کیا مختار عام کی کوئی مدت ہوتی ہے؟ تو مختار عام کی کوئی مدت نہیں ہوتی. جب آپ ایک بندے نے کسی دوسرے شخص کو مختار عام دے دیا ہے اور وہ اس کو کینسل نہیں کرواتا, دینے والا, جب تک اس وقت تک وہ کینسل نہیں ہوگا. وہ چاہے 1 سال ہو جائے, 2 سال ہو جائیں, 5 سال ہو جائیں, 10 سال ہو جائیں, 20 سال ہو جائیں, 25 سال ہو جائیں, تو مختار عام اتنی دیر ہی چلتا رہتا ہے جب تک مختار عام دینے والا آپ کا مختار عام کینسل نہ کروائے. دوسری صورت میں یہ ختم کیسے ہوتا ہے؟ دینے والا اور لینے والا مختار عام جو ہے, ان میں سے کوئی بندہ اگر فوت ہو جاتا ہے تو تب بھی اس مختار عام کی قانونی حیثیت ختم ہو جاتی ہے. تو سوال جو ہے کہ مختار عام کی کوئی مدت ہے, جب تک مختار عام دینے والا اس کو کینسل نہیں کرواتا یا دونوں میں سے کوئی فوت نہیں ہو جاتا, تو لا متناہی ان لمیٹڈ اس کی مدت ہے. جب تک دونوں بندے زندہ ہیں تب تک اس پاور آف اٹارنی کو وہ یوز کر سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں زیادہ تر سوالات اوورسیز کے متعلق تھے. تو معذرت کے ساتھ, جو یہ موجودہ گورنمنٹ 2-3 سال سے 2 سال سے چل رہی ہے, انہوں نے بالکل پراپرٹی کا بیڑا غرق کر دیا ہے. پچھلی جتنی بھی گورنمنٹس گزری ہیں وہ اوورسیز کو کچھ نہ کچھ سہولتیں دیتی تھی. جیسے اوورسیز کارڈ کو پہلے 6 ماہ پہلے تک فائلر ہی کنسیڈر کیا جاتا تھا, انہوں نے یہ بھی ختم کر دیا ہے کیونکہ ان کا موٹو ہے کہ پراپرٹی کے کام کی حوصلہ شکنی کرنی ہے. تو اوورسیز بالکل ایسے ہی کنسیڈر ہوگا. بے شک وہ 1 کروڑ روپیہ زر مبادلہ پاکستان بھیج رہا ہے, 10 کروڑ بھیج رہا ہے, اس کو کوئی پراپرٹی کی ٹرانسفر میں سہولت میسر نہیں ہے. یا تو وہ نان فائلر کی حیثیت سے اپنے ٹیکسز جمع کروائے گا, یا پاکستان آ کے فائلر ہوگا, تو تب
وہ اکاموڈیٹ ہوگا اور وہ جو 3% والی سہولت ہے اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو لازمی جناب اس کو شیئر کر دیا کریں ویڈیو کو، بہت سے لوگوں تک یہ معلومات جاتی ہیں۔ تو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں، اور ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔